أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ناظرین کرام، پروگرام روشنی کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں اور ہمارا موضوع نور ہدایت، ایک مستقل موضوع، اور اس پر گفتگو کرتے ہوئے اصل کوشش، خواہش اور تقاضا یہ ہے کہ روشنی حاصل ہو ہدایت کی، لیکن یہ کہاں سے حاصل ہو؟ اللہ کے قرآن سے. اس غرض سے ناظرین کرام مسلسل ہم مطالعہ کر رہے ہیں اس موضوع کے تحت قرآن حکیم کا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو وہ روشنی، وہ ہدایت کا وہ نور عطا فرما دے جو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کا باعث بن جائے. آج گفتگو کا آغاز ہو رہا ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 174 سے. ناظرین کرام، یہ وہ آیات ہیں، جیسا کہ گزشتہ پروگرام میں بھی آپ ملاحظہ فرما چکے ہیں، کہ یہ وہ آیات ہیں جس میں غزوہ احد کے بارے میں گفتگو کی گئی ہے، اور اللہ کریم نے بہت ساری اصولی باتوں کے ساتھ ساتھ اور بہت ساری کلیے اور قاعدے کی باتوں کے ساتھ ساتھ اللہ کریم نے غزوہ احد میں جو مومنین کا کردار تھا اس پر بھی تبصرہ فرمایا ہے، اور جو مومنین کی کیفیات و نفسیات تھیں اس پر بھی گفتگو فرمائی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ منافقین کے کردار کی بات بھی کی ہے، اور منافقین کے کردار پر تبصرہ کرتے ہوئے ان کی جو ان کی نفسیاتی کیفیت تھی، ان کا جو پرسیپشن تھا، اور جنگ کے بارے میں اور غزوہ احد سے پہلے اور اس کے فوراً بعد جو منافقین کی کیفیات تھیں اس کا ذکر بھی کیا ہے، اور جو انہوں نے کردار ادا کیا عملی طور پر اور مسلمانوں کو کمزوری کی طرف اور ضعف کی طرف لے جانے کی کوشش کی تاکہ مسلمان بھی پست ہمتی کا مظاہرہ کریں، اس طرح کا جو منافقین کا کردار ہے اس پر بھی تبصرہ کیا ہے، اور اہل ایمان کو ہمت اور حوصلہ دینے کے لیے مختلف اصول بھی اللہ کریم نے یہاں بیان فرمائے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ قانون بتا دیا ہے کہ اگر اہل ایمان اپنے ایمان کے حوالے سے مضبوط ہیں تو انشاءاللہ کامیابی اور فتح اور عروج ان کا مقدر ہے. ناظرین کرام، اسی سیاق و سباق کے ساتھ جو آیت نمبر 174 ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فانقلبوا بنعمۃ من اللہ وفضل، کہ پھر وہ لوٹے اللہ کے انعام کے ساتھ اور اس کے فضل کے ساتھ، لم یمسسہم سوء، ان کو کسی بھی برائی یا تکلیف نے نہیں چھوا، ان کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی، واتبعوا رضوان اللہ، اور وہ تو اللہ کی رضامندی کے پیچھے گئے تھے، واللہ ذو فضل عظیم، اور اللہ تعالیٰ بہت ہی بڑے فضل والا ہے. ناظرین کرام، یہ جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، کہاں سے لوٹے، یہ کون سی بات ہے، کون سا واقعہ ہے، اس کے بارے میں گزشتہ پروگرام میں بھی کچھ گفتگو ہوئی تھی، میں دہرا دیتا ہوں کہ اصل میں غزوہ احد کے فوراً بعد جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام میدان احد سے واپس مدینہ منورہ تشریف لے آئے، میدان احد مدینہ منورہ سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، وہاں پہ جنگ ہوئی. جنگ ہونے کے بعد مسلمانوں کو جو جانی نقصان کا سامنا کرنا پڑا، اور مسلمانوں کے جتنے بھی مجاہدین جو تھے وہ شہید بھی ہوئے، اور جو زخمی ہوئے وہ سارے کے سارے وہاں میدان میں تھے. بعد ازاں میدان احد کے اندر ہی شہداء کو دفن کرنے کے بعد، آج بھی ہم جاتے ہیں، شہداء احد کی قبریں جو ہیں وہ عین میدان احد کے اندر ہیں. ایک طرف احد پہاڑ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ چھوٹی پہاڑی جبل رمات جو کہلاتی ہے، بالکل چھوٹی سی پہاڑی، وہ بھی موجود ہے، اور درمیان میں وہ بالکل وہی میدان جنگ تھا جہاں پہ
شہدائے احد کی قبریں آج موجود ہیں. ناظرین کرام, وہاں سے صحابہ کرام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس مدینہ منورہ تشریف لے آئے. ابھی مدینہ منورہ آ کے اپنے گھروں میں بیٹھے ہی تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی بتا دیا گیا, یا پھر کچھ اطلاعات آئیں, اور یا پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی بصیرت سے اندازہ کیا کہ چونکہ کفار بغیر کوئی فتح حاصل کیے وہ واپس گئے ہیں, اور بظاہر وہ اپنے آپ کو فاتح قرار دیتے ہوئے نکلے تھے لیکن میدان چھوڑ کے تو وہی بھاگے تھے. مسلمانوں کا کوئی علاقہ بھی انہوں نے فتح نہیں کیا, مدینہ کی بستی کو بھی انہوں نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا, اور صرف میدان جنگ کے اندر تھوڑا سا جانی نقصان مسلمانوں کا زیادہ ہوا, اور میدان چھوڑ کے تو وہی گئے. ان کو راستے میں خیال آیا کہ ہم کیوں نہ واپس مڑ کے دوبارہ حملہ کریں, اور مسلمان اس وقت دل گرفتگی کے عالم میں ہوں گے, اور اسی صورت حال میں ان کے اوپر دوبارہ حملہ کیا جائے اور حملہ کر کے اپنی فتح کو مکمل کیا جائے. لہذا انہوں نے نہ صرف وہاں پڑاؤ کر کے یہ پلاننگ کرنا شروع کی واپس آنے کی, ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کچھ لوگوں کو اس بات پر تیار کر لیا کہ وہ پروپیگنڈا کریں, قریبی بستیوں کے لوگوں کو کہ وہ پروپیگنڈا کریں کہ قریش جو ہیں مکے کے جو لوگ ہیں وہ بہت بڑا اجتماع کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور تم لوگ یعنی مدینہ والو تم ان سے ڈر جاؤ. اللہ تعالیٰ نے سابقہ آیات میں فرمایا کہ ان لوگوں کو جب اہل ایمان کو یہ خبر پہنچی کہ ان الناس قد جمعوا لکم, کہ لوگ تمہارے لیے ایک بہت بڑا اجتماع کیا بیٹھے ہیں, فخشوہم, پس ان سے ڈرو. اب یہ ایک کیفیت ہوتی ہے, یہ جنگ میں ایک بڑا نفسیاتی حربہ ہوتا ہے کہ آپ دوسروں کو ڈرا دیں کہ ایک بہت بڑا اجتماع آپ کے خلاف آنے والا ہے. تو وہ انہوں نے تو اپنی طور پہ یہ پروپیگنڈا کیا کہ مسلمان ڈر جائیں گے, تو اللہ فرماتا ہے فزادہم ایمانا, ان کا تو جذبہ اور زیادہ ہو گیا, یہ اور زیادہ یعنی پرجوش ہو گئے اور پرعزم ہو گئے کہ ہم تو لڑیں گے. اللہ تعالیٰ نے اس کو ایمان سے تعبیر فرمایا کہ مسلمان جو تھے ان کے ایمان بڑھ گئے. اللہ اکبر, اس کا مطلب یہ ہوا ناظرین کرام کہ ایمان بڑھتا ہے اور ایمان کم بھی ہوتا ہے, لوگوں کے ایمان میں کمی اور بیشی ہوتی رہتی ہے کیفیات کے اعتبار سے, حالات کے اعتبار سے, اور کسی وقت مسلمان کا جو حوصلہ بڑھنا, غیرت اور غیرت ایمانی کا اظہار کرنے کے لیے جو جذبے کی بلندی ہے, اس کو بھی اللہ تعالیٰ ایمان میں زیادتی سے تعبیر فرماتا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی, یہ حدیث کے اندر آتا ہے بخاری شریف کے اندر, کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الایمان یزید و ینقص, ایمان بڑھتا اور کم ہوتا رہتا ہے. یعنی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی وقت کسی کا ایمان بڑا ہوا ہو, اور جب ایمان بڑا ہوا ہوتا ہے تو انسان دنیا کے بارے میں کس اور قسم کی پرسیپشن رکھتا ہے, دنیا کے بارے میں اس کا تناظر بدل جاتا ہے. جب ایمان کی کیفیت لو ہوتی ہے اور ایمان گھٹا ہوا ہوتا ہے تو اس وقت اس کی پرسیپشن دنیا اور آخرت کے بارے میں اور طرح کی ہوتی ہے. لہذا ایمان کے ساتھ ساتھ انسان کے جذبات, ظاہری کیفیات, اس کی دلیری, بہادری, شجاعت, اور پھر اس کا جو تعامل ہے معاشرے کے ساتھ, اس کا جو عمل کرنا ہے, یہ سارا کچھ اس کے جذبہ ایمانی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. لہذا اللہ فرماتا ہے فزادہم ایمانا, ان کا ایمان تو بڑا ہوا تھا. الایمان یزید و ینقص, ایمان بڑھتا بھی اور کم بھی ہوتا ہے, اور ہمیں ایسے کام کرنے چاہیے, ہمیں ایسے کاموں میں انوالو رہنا چاہیے کہ جو ایمان میں زیادتی اور بڑھوتری کا اور اس کی افزائش کا باعث بنتے ہیں. لہذا جتنی بھی نیکیاں کی جاتی ہیں, یہ ساری کی ساری نیکی کے جتنے اعمال ہیں جو اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے جتنے بھی اعمال کیے جاتے ہیں, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جن جن اعمال میں اطاعت کی جاتی ہے, یہ سارے کام, سارے کے سارے اعمال ایمان میں اضافے کا باعث بنتے ہیں. اور جہاں جہاں جب جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اللہ کریم کی نافرمانی کی جاتی ہے, وہ سارے امور ایمان میں کمی کا باعث بنتے ہیں. بلکہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی انسان ایسی حرکت کر بیٹھے جب ایمان بالکل ہی خارج ہو جائے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مومن ولا یسرق السارق حین یسرق وہو مومن. دو کام ایسے ہیں, چوری اور بدکاری, کہ بدکار جب بدکاری کرتا ہے تو اس کے دل میں رتی بھر ایمان نہیں ہوتا. وہو مومن, ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ حالت ایمان میں بدکاری کرے, گویا جس وقت وہ بدکاری کا مرتکب ہو رہا ہوتا ہے ایمان اس سے رخصت ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. اسی طرح لا یسرق سارق ہی نہ یسرق وہو مومن, جب چور چوری کرتا ہے تو اس وقت اس سے ایمان رتی بھر اس کے دل میں نہیں ہوتا. یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ مومن بھی ہو اور وہ چوری بھی کرے, مومن بھی ہو اور وہ بدکاری بھی کرے, اس وقت اس کی ایمان کی کیفیت اس قدر
ڈاؤن ہوتی ہے اور کوئی اس قدر ایمان کم ہوتا ہے, اس میں ایمان میں کمی ہوتی ہے کہ ایمان نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے, پھر جا کے وہ اس طرح کے بڑے بڑے گناہ کرنے کا ارتکاب کرتا ہے, وگرنہ تو ایمان اس کو روک لیتا ہے, اور ایمان بہت بڑی قوت ہے جو گناہوں کے خلاف انسان کو پختہ کرتا ہے. اور اسی طرح جو دنیا کے جتنے بھی خوف ہیں اور جتنے بھی خدشات لاحق ہوتے ہیں, اس کے مقابلے میں بھی انسان کو جو جرأت اور بہادری عطا کرتا ہے وہ انسان کا ایمان ہے. لہٰذا وہ سارے امور جن کو جو ایمان میں زیادتی کا باعث بنتے ہیں, وہ انسان کے جذبے اور ہمت کے اندر بھی اضافے کا باعث بنتے ہیں. فرمایا کہ لوگوں نے تو پروپیگنڈا کیا اور کفار نے ان کو بھیجا تھا, یہ جیسے بھی تھا, ان کو ایک خبر ملی کہ ان الناس قد جمعوا لکم فخشوہم, ڈرو اس سے, ڈر جاؤ, حالات بڑے خراب ہیں. انہوں نے ڈرنا کیا تھا, فزادت ہوں ایمانا, ان کا ایمان اور زیادہ بڑھ گیا. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اور انہوں نے کہا ہمیں تو اللہ کافی ہے, اور اہل ایمان کا توکل تو صرف اللہ پر ہوتا ہے. لہذا جو مسلمان تھے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر وہاں سے نکل کھڑے ہوئے, دوبارہ ابھی یعنی پہنچے ہیں اپنے اپنے گھروں میں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ وہ تو کفار جمع ہوئے ہیں, تو ہمیں دوبارہ ان کے پیچھے جانا پڑے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام کو لے کر وہ سارے کے سارے جو شریک تھے احد کے میدان میں, وہی لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پھر مجاہدین نکل کھڑے ہوئے. سبحان اللہ, یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانا, جیسے گزشتہ پروگرام میں نے اس سے ماقبل کی آیت پڑھی تھی کہ الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابہم القرح, اتنا بڑا زخم کھا کے, اتنا بڑا صدمہ سہ کے, پھر وہ تیار ہیں لڑنے کے لیے. یہ اللہ کا احسان ہے, اور یہ وہ لوگ ہیں جو احسان کرتے ہیں, جو آگے بڑھنے والے لوگ ہیں, بہتر سے بہتر کرنے والے. الذین احسن للذین احسنوا منہم واتقوا, انہوں نے تقوی اختیار کیا اور انہوں نے احسان کیا, اجر عظیم ان کے لیے اللہ نے بہت بڑا اجر رکھا ہے. تو یہ لوگ پھر نکل کھڑے ہوئے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو لے کے ان کے پیچھے گئے, اور مدینہ منورہ سے مکہ کی طرف حمرہ الاسد, جو مدینہ منورہ سے کم و بیش 8-9 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے, وہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کے پڑاؤ کر لیا, کیونکہ وہاں جا کے اطلاع یہ ملی تھی کہ کفار نے اپنا ارادہ بدل دیا ہے اور وہ اب مکے کی طرف چلے گئے ہیں, کیونکہ ان کا خیال یہ تھا کہ ہم یہ پروپیگنڈا کریں گے تو مسلمان پست ہمتی کا مظاہرہ کریں گے تو ہم اس سے فائدہ اٹھائیں گے, بجائے اس کے کہ مسلمان پست ہمت ہوتے, مسلمانوں نے ان کا حوصلہ اور ان کا ایمان اور بڑھ گیا, اور انہوں نے حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہتے ہوئے باہر نکلے. اور یہ ناظرین کرام, میں نے گزشتہ پروگرام میں عرض کیا تھا, یہ تو بلند ہمتی کی دعا ہے, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, یہ کہہ دینے سے اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے. جیسے ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکا جا رہا تھا تو انہوں نے یہی دعا پڑھی تھی, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, یا حسبی اللہ ونعم الوکیل, مجھے اللہ کافی ہے اور وہ نے بہترین کارساز ہے. اور جب پھر اللہ کافی ہو گیا, ظاہر ہے جو اللہ تعالیٰ کو کافی سمجھتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. جیسا قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الیس اللہ بکافی عبدہ, کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ سبحان اللہ, کیوں نہیں کافی, اللہ کافی ہے. لہذا اہل ایمان کا توکل اور بھروسہ صرف اللہ پر ہوتا ہے. یوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو لے کر حمرہ الاسد تک گئے, اور وہاں جا کے پتہ چلا کہ کفار جو ہیں وہ مکہ کو نکل گئے ہیں, اور ان لوگوں نے اپنا ارادہ بدل دیا ہے واپس مدینہ پر چڑھائی کا. اور یہ اللہ کی طرف سے جو اہل ایمان کا جذبہ تھا, اس کی بدولت یہ ممکن ہوا کہ کفار نے اپنا ارادہ بدلا. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حمرہ الاسد سے واپس تشریف لے آئے مدینہ کی طرف انتہائی اطمینان کے ساتھ. اس موقع کی یہ بات ہے جو اللہ کریم نے فرمایا کہ فانقلبوا بنعمۃ من اللہ وفضل. اب یہ لوگ جو واپس لوٹ رہے ہیں, جب جانا تھا ڈراوا دیا جا رہا تھا, خوف پھیلایا جا رہا تھا, ایک دہشت کی فضا تھی کہ ابھی تمہارا جانی نقصان اتنا ہوا ہے کہ 70 لوگ شہید ہو گئے ہیں, اب پھر وہ تمہارا دشمن جو تم سے 3 گنا سے بھی زیادہ مضبوط ہے اور زیادہ بڑا دشمن ہے, وہ پھر تمہارے اوپر حملہ آور ہونے والا ہے. یہ ایک خوف تھا, ایک خدشہ تھا, گراؤنڈ ریئلٹیز یہ تھیں. اور جو اللہ پر ایمان رکھنے والے ہیں وہ کبھی گراؤنڈ ریئلٹیز کو نہیں دیکھتے, وہ اللہ پر توکل کرتے ہیں اور اپنے اللہ کو اپنے لیے کافی سمجھتے ہیں.
اور پھر یہ بلند ہمتی کی دعا کرتے ہوئے کہ حسبی اللہ و نعم الوکیل اور حسبنا اللہ و نعم الوکیل، مسلمان نکلے تو پھر کیا ہونا تھا؟ وہاں سے اللہ کا انعام ملا. فرمایا فن قلبو بنعمت من اللہ، یہ اللہ کے انعام کے ساتھ واپس لوٹے. سبحان اللہ، کچھ لے کے کوئی وہاں کو مال غنیمت نہیں ملا کہ جس کو انعام کہا جا رہا ہے، گویا اللہ ان سے خوش ہو گیا، یہ انہوں نے اللہ کو راضی کر لیا، یہ اتنا بڑا انعام ہے. وفضل، اور اللہ کا فضل ان کے اوپر ہوا انتہائی. یعنی بعض لوگوں نے یہ نعمت من اللہ سے مراد امن و سلامتی لیا ہے، اور اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ اس نعمت سے مراد امن و سلامتی ہے، کہ وہ جو خوف اور خدشہ تھا وہ ایک دم امن و سلامتی میں بدل گیا، کہ مسلمان پیچھے گئے تو وہ ان کو اپنی پڑ گئی اور وہ مکے کی طرف نکل گئے. مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے اس خوف کی کیفیت سے نکالا، امن و سلامتی عطا فرمائی. فن قلبو بنعمت من اللہ، تو اہل ایمان وہاں سے واپس لوٹے مدینے کی طرف انتہائی اطمینان کے ساتھ اور امن و سلامتی کی فضا میں. وفضل، اور اس سے زائد اللہ کا کی طرف سے جو اجر ملا یہ نکلنے کا، یہ پیچھے جو وعدہ کیا تھا کہ ان کے لیے اجر عظیم ہے، بہت بڑا اجر ہے، وہ اللہ کی طرف سے فضل اور اجر لے کے. لم یمسسہم سوء، ذرا بھی تکلیف ان کو نہیں پہنچی. سبحان اللہ، یعنی جب ڈرایا جا رہا تھا کہ نہ جاؤ، ان الناس قد جمعوا لکم فخشوہم، بڑی بڑا بہت بڑا اجتماع ہو گیا ہے، نہ جاؤ، ان سے ڈرو، اور ایک خوف پھیلایا جا رہا تھا، وہ سارا خوف ایک دم ہوا ہو گیا اور ان کو ذرا بھر تکلیف نہیں پہنچی. فرمایا لم یمسسہم سوء، بغیر کوئی تکلیف نہیں پہنچی، واپس آئے. وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ، اصل میں یہ جو پیچھا کیا تھا انہوں نے کفار کا، یہ کفار کا پیچھا نہیں تھا، یہ تو بھاگے تھے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. مسلمان مومن، وہ تو اس کا مقصد ہمیشہ اللہ کی رضا ہوتا ہے، شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. مومن تو شہادت کے جذبے سے جاتا ہے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے جاتا ہے، اس کا مطلب یا تو زمینوں کو فتح کرنا ہوتا ہے اور نہ ہی وہ کوئی مال غنیمت لوٹنا اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے. لہذا وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ، ان لوگوں نے اللہ کی رضا مندی اور اللہ کی خوشنودی کی پیروی کی، اس کا پیچھا کیا، اس کے پیچھے گئے. وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَظِيمٍ، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے، اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے، یا اللہ تعالیٰ عظیم ہے اور فضل والا ہے، دونوں معنی ہو سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے پاس گویا اس سے بھی بڑا اجر ان کے لیے موجود ہے، اور اللہ تعالیٰ بہت بڑا اجر ان کو دینے والا ہے. اب یہ صرف اور صرف ایک خالی مہم تھی، اور اس مہم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اتنی تعریف ان کی بیان کی اور ان کے لیے اتنے اجر کا اور فضل کا وعدہ کیا، اور پھر فرمایا، یعنی گویا اللہ تعالیٰ یہ سرٹیفکیٹ دے رہا ہے کہ ایسے کوئی آسان ہوتا ہے کہ انسان اتنے بڑے چرکے کے بعد، اتنے بڑے صدمے کے بعد، اور اتنے بڑے یعنی زخم کھانے کے بعد پھر وہ چل پڑے اور اٹھ کے نکلے، یہ آسان نہیں ہوتا. وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللَّهِ، انہوں نے تو اللہ کی رضامندی کی پیروی کی ہے، یہ تو اللہ کی خوشنودی کے لیے نکلے ہیں. اِنَّمَا ذَلِكُمُ الشَّيْطَانُ يُخَوِّفُ أَوْلِيَاءَهُ فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. اب یہاں ایک اصول اور قاعدے کی بات، سبحان اللہ، جس کا تعلق اس خاص تناظر کے ساتھ بھی ہے، اس سپیسیفک کانٹیکسٹ کے ساتھ بھی ہے، اور اسی کا تعلق پورے عمومی طور پر پوری زندگی تک کے واقعات کے ساتھ بھی ہے اور قیامت تک کے حالات کے ساتھ بھی ہے. فرمایا کہ انما ذالک الشیطان یخوف اولیاءہ، شیطان ہے اصل میں وہ اپنے جو دوست ہیں ان سے ڈراتا ہے. اللہ اکبر، یعنی خوف پھیلانا، ایک دہشت کی فضا پھیلانا، اور مسلمانوں کے اوپر ایک ایسی فضا مسلط کرنے کی کوشش کرنا کہ تمہارا دشمن بہت بڑا ہے، تمہارا دشمن یہ کر دے گا، تمہارا دشمن یہ کر دے گا، تمہارے دشمن کے پاس اسلحہ زیادہ ہے، تمہارے دشمن کے پاس فوج زیادہ ہے، یہ سب کچھ کرنا اصل میں شیطان کا کام ہے. ناظرین کرام، انما کا کلمہ جہاں کہیں آ جائے یہ کلمہ حصر ہے، اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد جو بات ہو رہی ہے یہ کلیے اور قاعدے کی بات ہے. اسی لیے انما کا بعض لوگوں نے ترجمہ کیا ہے سوائے اس کے نہیں، یعنی اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں. تو آپ اس کا ترجمہ بس کریں یا بے شک کریں، بس صرف اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں، یعنی کلیے قاعدے کی بات ہے. کیا بات ہے؟ کہ ذالکم الشیطان، یعنی جتنا ڈراوا دیا تھا، جتنا پروپیگنڈا ہوا تھا، شیاطین جن و انس نے جو پروپیگنڈا کیا تھا، یہ اصل میں شیطان کا ڈراوا تھا، اور شیطان اپنے جو اس کے دوست ہوتے ہیں یعنی کفار ہوتے ہیں،
جو شیاطین انس ہوتے ہیں, انسانوں کے شیطان ہوتے ہیں, کفار انسانی شکل میں شیاطین ہوتے ہیں دنیا میں فساد پھیلانے والے, شیطان ایک پروپیگنڈا کر کے, ایک پروپیگنڈے کی فضا پیدا کر کے وہ اپنے دوستوں سے ڈراتا ہے لوگوں کو. اللہ فرماتا ہے فلا تخافوہم. اب قیامت تک کے لیے یہ نقطہ یاد رکھیے, یہ غزوہ احد کی بات نہیں ہے, یہ صرف غزوہ احد کی بات نہیں ہے بلکہ یہ قیامت تک کے لیے کلیہ اور قاعدہ ہے کہ ہمیشہ شیطان اپنے دوستوں سے دوسروں کو ڈرائے گا, اپنے دوستوں سے اہل ایمان کو ڈرائے گا, اور یہ اس طرح کا خوف پیدا کرتا رہے گا. اب دیکھیں اس خوف کی فضا کو دیکھیں کہ جب مومن مسلمان بیچارے ایک انتہائی حزیمت کا سامنا کر کے غزوہ احد سے واپس لوٹے ہیں, 70 شہداء کو دفنا کے آئے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود زخمی ہوئے ہیں, بہت سارے صحابہ کرام زخمی ہیں, اور یہ آ کے اپنے گھروں میں ابھی بیٹھے نہیں ہیں, تو پھر پتہ چلا ہے کہ ان لوگوں نے پھر اجتماع کر لیا ہے, وہ دوبارہ حملہ آور ہونے والے ہیں. اس خوف کی فضا کا آپ اندازہ کیجئے, اور پھر آپ اس امن کی فضا کا اندازہ کیجئے کہ جب مسلمان ان کے پیچھے گئے ہیں حمرہ الاسد تک, اور پھر وہاں سے اطمینان کے ساتھ فانقلبوا بنعمۃ من اللہ, سبحان اللہ, یوں اطمینان کے ساتھ واپس آئے, تو جو شیطان کا ڈراوا وہ سارا ان کا پروپیگنڈا ہوا ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فلا تخافوہم. قیامت تک جب بھی حالات کیسے بھی پیدا ہو جائیں تو ہمیشہ شیطان ایک ایسی فضا پیدا کرے گا قیامت تک کے لیے کلیہ اور قاعدہ, انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاہ, اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے, کلی اور قاعدے کی یہ بات ہے کہ شیطان ہے جو اپنے دوستوں کو ڈراتا ہے یا اپنے دوستوں سے ڈراتا ہے. ناظرین کرام, اس کے دونوں معنی مفسرین نے کیے ہیں, ایک یہ کہ دوستوں سے اہل ایمان کو ڈراتا ہے, اور ایک یعنی یہ پروپیگنڈا کرتا ہے, اور دوسرا معنی یہ ہے کہ شیطان جب ڈراتا ہے تو اس سے صرف اس کے دوست ہی ڈرتے ہیں جو خوف کی فضا پیدا کرتے ہیں, جو اہل ایمان ہوتے ہیں وہ نہیں ڈرتے, اور یہ صرف اپنے دوستوں کو ڈراتا ہے. فرمایا لہذا وہ پروپیگنڈا کرے, اس کے دوست ڈریں یا نہ ڈریں, یا وہ اپنے دوستوں سے ڈرائے, دونوں معنی درست ہیں. فرمایا کوئی بھی صورتحال ہو فلا تخافوہم, تم نے کبھی بھی ان سے نہیں ڈرنا, یہ اللہ تعالیٰ قانون اور قاعدہ بتا رہا ہے فلا تخافوہم, اور یہ قیامت تک کے لیے ہے کہ ان سے نہیں ڈرنا. وخافونی ان کنتم مومنین, اور اللہ فرماتا ہے ان سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے, اگر تم واقعتاً سچے مومن ہو تو مجھ سے ڈرو. اس کا مطلب یہ ہوا ناظرین کرام کہ حالات جتنے مرضی خطرناک ہوں, پالیسی ان حالات سے ڈر کے کوئی پالیسی نہیں ہوتی, اور خوف کی پالیسی کوئی پالیسی نہیں ہوتی کہ آپ حالات سے ڈر جائیں, آپ کہیں کہ حالات چونکہ یہ ہیں لہٰذا ہمیں یہ پالیسی بنانی ہے. تو پالیسی کیا ہوتی ہے؟ پالیسی وہ ہوتی ہے جو اللہ سے ڈر کے بنائی جائے, سبحان اللہ, لوگوں سے ڈر کے نہیں, اللہ سے ڈر کے جو پالیسی بنائی جائے وہ ہوتی ہے. ایک گراؤنڈ ریئلٹی ہے, اور ایک وہ ریالٹی ہے جو اللہ نے آسمانوں سے, ڈیوائن ریالٹی ہے. تو اصل میں گراؤنڈ ریالٹی اور ڈیوائن ریالٹی کا ناظرین کرام ہمیشہ مقابلہ رہتا ہے. لہذا گراؤنڈ ریالٹیز تو آپ کو ایسی ملتی ہیں, آپ ذرا اندازہ کیجئے ناظرین کرام, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے, تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے خلیفہ بنے, تو ان کو کن کن مشکلات کا سامنا تھا اس وقت, مدینہ کی اس چھوٹی سی ریاست کو کون کون سی گراؤنڈ ریالٹیز اور زمینی حقائق کا سامنا تھا, اللہ اکبر. تو زمینی حقائق جیسے مرضی ہوں, آپ اندازہ کیجئے کہ ایک طرف دشمن تھا جو یعنی منکرین زکوٰۃ دشمن بن گئے تھے, ایک طرف وہ دشمن تھے جو مرتدین تھے, مرتد ہو گئے تھے, ایک طرف وہ دشمن تھے جو پہلے سے کافر تھے, مشرکین تھے, ایک طرف وہ دشمن تھے جنہوں نے جھوٹے نبیوں کی پیروی اختیار کر لی تھی, اور وہ کاذب مدعیان نبوت جنہوں نے بالکل وہ جھوٹے نبی جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا, ان لوگوں نے بھی ایک اجتماعیت قائم کر لی تھی. یہ سب مل کے کتنا بڑا خطرہ تھا کہ ایک چھوٹے سے اس مدینہ کی بستی کو تاخت و تاراج کرنے کے لیے یہ ساری قوتیں آپس میں رابطے میں تھیں اور مل رہی تھیں, اور یوں لگتا تھا, اور پھر جو کاذب مدعیان نبوت تھے ان کے اندر بھی وہ لوگ شامل تھے کہ صرف ایک مسلمہ کذاب نہیں تھا بلکہ جو باقی لوگ تھے, طلحہ تھا, اسود انسی تھا, یعنی طلحہ بن خویلد تھا, اسود انسی تھا, سزا بنت حارث تو خیر ادھر مل گئی تھی, یہ سب مل کے ایک بہت بڑی قوت بنتے تھے, اور سب کا ٹارگٹ مدینہ منورہ, اللہ اکبر.
اور اس کے خلیفہ ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور حکم کیا دے رہے ہیں؟ پہلا حکم یہ دے رہے ہیں کہ جو لشکر اسامہ ہے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر روانہ فرمایا تھا. ابھی وہ مدینہ سے نکلا ہی تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا اور وہ واپس آ گئے. اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تجہیز و تکفین کے بعد جب نبی کریم جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ خلیفہ بن گئے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ سب سے پہلا حکم یہ دیا کہ اسامہ کے لشکر میں جو جو لوگ موجود تھے وہ ویسے کا ویسے وہ لشکر جائے گا, کیونکہ اس کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا. اب اندازہ کیجیے حالات بدل چکے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جانے کے بعد وہ سارے دشمن ہوشیار ہو گئے تھے, ہر دشمن کے اندر قوت آ گئی تھی. مرتدین اور یعنی یہ جو ارتداد کا فتنہ تو اٹھا ہی اس وقت تھا, اور جن لوگوں نے زکوٰۃ کا انکار کیا تھا باقی وہ دین کو مانتے تھے یہ بھی ایک الگ فتنہ تھا, اور یہ بھی مرتدین کا ساتھ دے رہے تھے. ان سب کے ساتھ ایک محاذ آرائی کے باوجود یعنی زمینی حقائق یہ تھے, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ لشکر ضرور جائے گا. اب صحابہ کرام نے بہت کہا کہ یہ لشکر نہ بھیجیں, حالات ٹھیک نہیں. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا شخص جو ہے وہ بھی کہتا ہے کہ آپ نہ کریں ایسا, یہ لشکر اسامہ کو نہ بھیجیں. اور پھر دوسرا حکم وہ جاری کرتے ہیں کہ جو منکرین زکوٰۃ ہیں, جو زکوٰۃ سے انکار کریں گے, زکوٰۃ دینے سے انکار کریں گے, باقی سارے دین کو مانتے ہوں گے, تو میں ان کے خلاف لڑوں گا. لَقَاتَلْتُهُمْ عَلَى مَنْعِهِ لَوْ مَنْعُوا اِقَالًا, اگر وہ ایک اونٹ باندھنے کی رسی یا بکری کا بچہ بھی وہ زکوٰۃ دینے سے کم کریں گے, جو وہ نبی پاک سے کانو یؤدونہ علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتے تھے, میں ان کے خلاف ضرور جنگ کروں گا. اب اندازہ کیجئے دشمن اور بھی ہیں, یہ دشمن اور پیدا کیے جا رہے ہیں, ان کو بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں تو ان کے خلاف لڑوں گا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا شخص بھی کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفے, آپ دیکھیے زمینی حقائق کو دیکھیے, حالات خراب ہیں. تالف الناس ورفق بہم, لوگوں کے لیے نرمی اختیار کیجئے. اللہ اکبر, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایون قصد دین وانا حیون, کیا دین میں کمی کی جا رہی ہوگی اور ابوبکر زندہ ہوگا, یہ نہیں ہو سکتا. یعنی ایک الہامی حقائق ہیں, ایک زمینی حقائق. جو مومن ہے وہ ہمیشہ الہامی حقائق کو دیکھتا ہے, وہ حسبن اللہ و نعم الوکیل کہہ کے وہ کود پڑتا ہے. آپ اور پھر دیکھیں آسمان دنیا نے دیکھا کہ لشکر اسامہ بھی گیا اور کامیابی سے گیا, اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے منکرین زکوٰۃ کے خلاف بھی جنگ کی, آپ نے کاذب مدعیان نبوت کے خلاف بھی جنگ کی, اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کامیاب دور حکومت رہا. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ جو بات اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی بات ہے تو وہ زمینی حقائق جو مرضی ہوں کیا فرق پڑتا ہے. اللہ فرماتا ہے فلا تخافوہم, ان زمینی حقائق کا پروپیگنڈا کرنے والوں سے قطعاً نہ ڈریے, کبھی بھی کوئی بھی حالات ہو جائیں ان سے نہیں ڈرنا, اللہ سے ڈرنا ہے. وخافونی ان کنتم مومنین, مجھ سے ڈرو اگر تم مومن ہو. اور میں نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الیس اللہ بکافی عبدہ, کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے. سبحان اللہ, جب اللہ نے کہہ دیا ہے کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی, اللہ سورہ مجادلہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اللہ نے یہ لکھ دیا, یہ بات فائنل ہو گئی, لأغلبن انا ورسلی, میں اور میرا رسول یقیناً غالب آئیں گے. سبحان اللہ, اب یہ اس بات پر اعتماد کرو اے اہل ایمان, اس بات پر اعتماد کرو. اور جو مومن اللہ کے اس فرمان پر اعتماد کرتے ہوئے اللہ سے ڈرتے ہیں اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانتے ہیں ہر طرح کے حالات میں, ان کو اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, اور کامیابیاں بھی ملتی ہیں. فرمایا فلا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, جو لوگ عالم کفر کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں وہ آپ کو قطعاً کسی غم اور فکر میں مبتلا نہ کریں, یعنی آپ کو ان کے بارے میں غم نہیں کرنا چاہیے. اور عالم کفر کے لیے کون دوڑ دھوپ کرتا ہے؟ منافقین کرتے ہیں. جو ہر دور کے منافقین کا یہ طرز عمل رہا ہے, اس دور میں بھی منافقین نے کیا, اور خاص طور پر یہ جو تناظر چل رہا ہے, جو سیاق و سباق چل رہا ہے ان آیات میں غزوہ احد کا, تو غزوہ احد میں بھی منافقین نے کفار کے ساتھ پینگیں بڑھائیں
اور خاص طور پہ غزوہ احد کے بعد انہوں نے باقاعدہ رابطے کیے، اور یہ جو عبداللہ بن ابی تھا اس نے ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف کفار کے ساتھ دوستی کی پینگیں بڑھائیں، ان کے لیے قد و کاوش بھی کی، ان کے لیے کوششیں بھی کیں، مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش بھی کی، اور اس طرح کا کردار ہمیشہ ہر دور میں کوئی نہ کوئی منافقین کا گروہ، کوئی نہ کوئی شخصیات، کوئی نہ کوئی ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو ہمیشہ یہ کردار ادا کرتے ہیں کہ ان کی ساری سرگرمیاں، ساری دوڑ دھوپ وہ اہل کفر کے لیے ہوتی ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے لوگ تو ہوتے ہیں، آپ ان کے لیے قطن غمگین نہ ہوں۔ ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، یعنی جو لوگ اہل کفر کے لیے سرگرمی دکھاتے ہیں ان کے بارے میں آپ قطن غمگین نہ ہوں، مراد منافقین ہیں۔ اور پھر فرمایا انہم لن يضروا الله شيئا، یہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، یہ نقصان نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ کا۔ اب اگر اہل ایمان اللہ کے ساتھ ہیں، اہل ایمان اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، تو یقیناً جو اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا وہ اللہ کے بندوں کا بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، جو کفر کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں، ساری سرگرمیاں، یعنی کچھ لوگ تو عالم کفر کے پے رول پہ ہوتے ہیں، ان کے لیے ساری سرگرمیاں، ساری صلاحیتیں لگائے ہوئے ہوتے ہیں، کوئی اپنے آپ کو، یعنی ان سے کوئی بھی ڈیلنگ کر کے اہل ایمان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ ہر دور میں صورتیں بدلتی رہتی ہیں ناظرین کرام، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی لوگ ایسے موجود ہوتے ہیں جو یہ کام کرتے ہیں جو منافقین مدینہ نے کیا اس وقت غزوہ احد کے بعد، اور جو بعد کے حالات میں جو منافقین مدینہ کا کردار تھا، یہ کردار ادا کرنے والے ہر دور میں رہتے ہیں۔ فرمایا انہم لن یضروا اللہ شیئا، یہ اللہ کا ککھ نہیں بگاڑ سکتے، کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ یرید اللہ الا یجعل لهم حظا فی الاخرہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ یہ چاہتا ہے کہ ان کا آخرت میں کچھ بھی حصہ نہ ہو، اللہ اکبر۔ اب بظاہر وہ لوگ مسلمانوں کے ساتھ ہیں، اہل ایمان کے گروہ میں شامل ہوتے ہیں، پولیٹیکلی وہ کافروں کے مقابلے میں وہ اس گروہ میں شامل ہوتے ہیں جو مسلمانوں کا گروہ ہے، لیکن ان کی دوڑ دھوپ، انہوں نے اپنا آپ بیچ ڈالا ہے، اور وہ اپنی سرگرمیاں اور اپنا سب کچھ انہوں نے گویا کفار کو دے رکھا ہے، اپنی ساری دوڑ دھوپ سرگرمی ان کے لیے ہے، بھاگ دوڑ سب ان کے لیے کرتے ہیں، تو وہ اللہ کا تو کوئی نقصان نہیں کر سکتے، اور اپنی اس سرگرمی کی وجہ سے اور اس منافقت کی وجہ سے اور اہل ایمان کا نقصان کرنے کی خواہش کی بدولت، فرمایا ان کا آخرت میں کچھ بھی حصہ نہیں، اللہ یہی چاہتا ہے کہ ان کا آخرت میں کچھ حصہ نہ ہو۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اِنَّ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ لَنْ يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اب یہ اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ دہرایا ہے، تاکید فرمائی ہے، قیامت تک کے لیے کلیہ قاعدہ لکھ لو، اِنَّ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ، جن لوگوں نے بھی، اب یہ صرف اس دور کے منافقین کی بات نہیں ہے، ہر دور کے منافقین کی بات ہے، جس دور کے لوگوں نے بھی ایمان کے مقابلے میں کفر کو خرید لیا، اللہ اکبر، چاہے وہ پیسوں سے، چاہے وہ اپنے کسی وقتی مفاد سے، چاہے کوئی امیگریشن کی وجہ سے، چاہے کسی بھی وجہ سے، کسی نے بھی اہل ایمان کے مقابلے میں عالم کفر کی مدد کی، گویا انہوں نے اپنے ایمان کا سودا کر لیا کفر کے ساتھ، اللہ اکبر۔ لن یضر اللہ شیئا، اللہ کا تو وہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور اہل ایمان جو اللہ پر توکل کرنے والے ہیں تو یقیناً ان کا بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، اور ان کے لیے بہت دردناک عذاب ہے۔ پہلے فرمایا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ پچھلی آیت میں، اور اس آیت میں فرمایا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ۔ علیم کا مطلب دردناک، عظیم کا مطلب بڑا عذاب ہے، اللہ اکبر، کیونکہ یہ لوگ دنیا میں اپنے آپ کو سمارٹ کہتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے سمارٹ ہیں، رہتے ہم مسلمانوں میں ہیں، کام ہم کافروں کے لیے کرتے ہیں، اپنے آپ کو بڑا سمارٹ سمجھتے ہیں، بڑے بڑے دنیاوی فائدے، بڑی بڑی مراعات حاصل کر رکھی ہیں، اور اس دور میں بھی منافقین یہ کرتے تھے، اور ہر دور کے منافقین یہ کرتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے ان کے لیے بڑا عذاب بھی ہے، ان کے لیے دردناک عذاب بھی ہے، اس لیے، اور یہ اللہ کا اور اہل اللہ کا یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ فرمایا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ، سبحان اللہ، کافروں کو اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے، اللہ کا ایک قانون امحال ہے، اللہ تعالیٰ ان کو مہلت دیتا ہے،
اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو کافروں کو ہم مہلت دیتے ہیں ان کے بارے میں یہ گمان نہ کریں یہ لوگ. اصل میں جو لوگ کافروں کے بارے میں ان کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں یا ان کے لیے اپنی ساری صلاحیتیں لگا دیتے ہیں اور اپنی سرگرمیاں وقف کر دیتے ہیں عالم کفر کے لیے, وہ اصل میں کفر کے غلبے سے متاثر ہوتے ہیں, ان کی ڈومیننس سے, ان کی مغلوبیت کا شکار ہوتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا میں غلبہ تو عالم کفر کا ہے, تو ہم کیوں نہ ان کے ساتھ, جو لوگ غالب ہیں, جو لوگ پوری دنیا پہ حکمرانی کر رہے ہیں, کیوں نہ ہم ان کے ساتھ مل کے اپنا کچھ فائدہ حاصل کر لیں. تو ان کو کافروں کو اللہ نے مہلت دی ہوئی ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کافروں کو جو اللہ نے زمین میں غلبہ عطا کیا ہے یہ بڑا فائدے مند ہے اور بڑا مفید ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ کافروں کو ہم نے جو مہلت دے رکھی ہے یہ ان کے لیے بہتر ہے, یہ نہ سمجھیں. یعنی نہ یہ کافروں کے لیے بہتر ہے, نہ یہ ان دوڑ دھوپ کرنے والے منافقین کے لیے بہتر ہے. یہ نہ سمجھیں کہ یہ جو چار دن کی چاندنی اللہ تعالیٰ نے ان کو دے رکھی ہے. ناظرین کرام, دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ زمین میں دندناتے پھرتے ہیں, بلکہ شہروں میں دندناتے پھرتے ہیں اور غلبہ حاصل کیے ہوئے ہیں, ان کافروں کو دیکھ کر کسی دھوکے کا شکار نہ ہوں. لا یغرنکم تقلب الذین کفروا فی البلاد, کافروں کا شہروں کے اندر دندناتے پھرنا یہ تمہیں کسی دھوکے میں مبتلا نہ کرے. اللہ اکبر. متاع قلیل ثم مأواهم جہنم وبئس المہاد. یہ تو بہت چند دن کی بات ہے, تھوڑا سا ان کو یہ مہلت ملی ہوئی ہے, پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. یہاں فرمایا کہ جو ہم نے لوگوں کو کافروں کو مہلت دی ہے, یہ منافقین جو ان کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے, کافروں کے لیے یا ان منافقین کے لیے بہتر ہے, خیر لانفسہم, یہ نہ سمجھیں. انما نملی لہم لیزدادوا اثما, ہم تو اس لیے مہلت دیتے ہیں تاکہ وہ گناہ میں اور بڑھ جائیں. ظاہر سی بات ہے, جو کافر جو کچھ کر رہے ہیں وہ بھی تو گناہ کر رہے ہیں اور جو منافقین کر رہے ہیں وہ بھی گناہ کر رہے ہیں, تو ان کو جب مہلت ملتی ہے تو وہ اپنا گناہ میں اضافہ کرتے ہیں. وہ کوئی اللہ تعالیٰ سے اجر لینے کی نہ ان کی کوئی پرائیورٹی ہوتی ہے, نہ ہی اللہ تعالیٰ سے اجر لینے کے لیے کوئی کام کرتے ہیں, لہٰذا وہ گناہ میں اضافہ کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے انما نملی لہم لیزدادوا اثما, کہ ہم ان کو جو مہلت دیتے ہیں وہ اس لیے ہے, لیزدادوا اثما, کہ وہ گناہ کو بڑھا لیں, گناہوں میں اضافہ کر لیں. اب ظاہر سی بات ہے, جو لوگ جس کام پہ لگے ہیں اسی میں اضافہ کریں گے, جو زندگی میں جو کچھ کر رہا ہے اسی میں اضافہ ہوگا. اگر وہ نیکیوں پہ لگے ہوں تو نیکیوں میں اضافہ ہوگا, مہلت ملنے سے نیکیاں بڑھیں گی, اور اگر وہ گناہوں پہ لگے ہیں اور زمین میں فساد پھیلانے پہ لگے ہیں, انسانیت کو نقصان پہنچانے میں لگے ہیں اور اہل ایمان کے خلاف ایک بلاک بنانے میں لگے ہیں, تو ظاہر ہے کہ ان کو اگر مہلت ملے گی تو وہ وہی کام کریں گے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ مہلت ان کے لیے بہتر ہے, ہرگز نہیں, ہم جو مہلت دے رہے ہیں وہ تو اس لیے دے رہے ہیں تاکہ ان کے گناہوں کے اندر اور اضافہ ہو جائے. اللہ اکبر. وَلَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ, اور ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے. اللہ اکبر. ناظرین کرام, اندازہ کیجئے, تین کیٹیگریز عذاب کی بتا دیں, عذاب عظیم, عذاب علیم اور عذاب مہین. عذاب عظیم بڑا عذاب ہے, اللہ, چھوٹے موٹے عذاب بھی ہوتے ہیں اور بڑا عذاب. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اللہ فرماتا ہے چھوٹی چھوٹی سزائیں ہم دیتے ہیں بڑے عذاب سے پہلے, اور اس لیے دیتے ہیں چھوٹی سزائیں کہ شاید یہ لوگ واپس آ جائیں, لیکن جو لوگ واپس نہیں آتے پھر ان کے لیے بڑا عذاب اللہ نے قیامت والے دن تیار کر رکھا ہے. اور وہاں جب عذاب آئے گا اس دن تو کافر کہیں گے ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون, کہ اللہ ہم نے دیکھ لیا تو ہمیں واپس بھیج دے, ہم اب نیک عمل کریں گے. وہاں یہ کہیں گے. اللہ اکبر. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ جو مہلت ان کو مل رہی ہے, انما نملی لہم لیزدادوا اثما ولہم عذاب مہین, یہ مہلت جو ان کو مل رہی ہے تو گناہ میں اضافے کے لیے ہے, اور ان کے لیے عذاب ہے, بڑا عذاب بھی ہے, ان کے لیے دردناک عذاب بھی ہے, اور ان کے لیے رسوا کن عذاب بھی ہے. ناظرین کرام, یہ ہے وہ منافقین کا کردار جو ہمیشہ دوڑ دھوپ کرتے ہوئے اپنے آپ کو کفار کے ساتھ اٹیچ رکھتے ہیں, اور دور نبوی میں بھی منافقین نے اسی طرح کا کردار رکھا, اپنا تعلق یہود کے ساتھ بھی رکھا, اپنا تعلق کفار مکہ کے ساتھ بھی رکھا, اور اہل ایمان کے ساتھ بھی اپنے آپ کو
وہ باور کرواتے رہے کہ ہم تو مومن ہیں, تو منافق جو اپنے کفر کو چھپا کر دوڑ دھوپ اور اپنی صلاحیتیں کافروں کے لیے لگاتا ہے, ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بڑے ہی شدید عذاب کی یہاں پہ نوید سنائی ہے اور وعید سنائی ہے کہ جو لوگ ایسی سرگرمیوں میں مبتلا ہیں وہ باز آ جائیں, اور اہل ایمان کو کہا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور جو لوگ بھی جس طرح کی بھی سازشیں کر رہے ہیں ساری سازشیں ختم ہو جائیں گی, ان کے لیے اللہ نے بڑا عذاب رکھا ہے, دردناک عذاب رکھا ہے اور رسوا کن عذاب رکھا ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. ناظرین کرام, اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کے ہر قسم کے عذاب سے ہمیں محفوظ فرمائے, ہم سب کو اللہ تعالیٰ راہ راست پر رکھے, اللہ تعالیٰ ہم سب کی دنیا بھی بہترین کرے, اللہ تعالیٰ ہم سب کی آخرت بھی بہترین کرے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس کے اندر اکٹھا فرمائے. اسی دعا کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.